इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में बरी कर दिया। ट्रायल कोर्ट का फैसला कालअदम करार। अदालत ने अपीलें मंजूर करते हुए मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी किया। फैसले में कहा गया, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 15 अगस्त की एफआईआर के इल्जामात से बरी किया जाता है। किसी दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार नहीं तो रिहा कर दिया जाए। पीटीआई की जानिब से फैसले का खैर मकदम। बैरिस्टर गौहर ने कहा, नाहक और बेबुनियाद फैसले का खात्मा हो गया। इंसाफ का अलम बुलंद हुआ। अवाम देखेंगे, बानी पीटीआई जल्द बाहर होंगे। शिबली फराज ने कहा, ये सियासी बुनियादों पर बनाया गया केस था। इन हालात में बानी पीटीआई ने किसी से डील की, न माफीनामा भिजवाया। तर्जुमान पीटीआई रऊफ हसन ने कहा, अपीलें नए जज को मुंतकिल ना की जाती तो निकाह केस भी खत्म हो चुका होता। बानी पीटीआई के खिलाफ 203 मुकदमात का अंजाम यही है जो आज साइफर केस का हुआ। आप लोगों ने उसका तमाशा बनाया, नहीं फर्क पड़ा। आपने झूठे केसेस किए, नहीं फर्क पड़ा। एक दफा आपने नहीं सुना होगा इमरान खान से कि उसने कहा मुझे रिहा करो। ये अगर बनाएंगे ये सियासी केसेस ताकि इमरान खान ना निकले और ये लोग बच जाएं, बस बहुत हो गई है। हमारी फैमिली वहाँ जाके बैठ जाएगी। झूठे और सियासी केस में भाई सुरखरू हुए। अब बहुत हो गया, मजीद झूठे केस बनाए तो अडियाला के बाहर बैठ जाएंगे। अलीमा खान ने कहा, जल्द बानी पीटीआई रिहा होंगे। शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी मेहरबानो फैसला कालअदम होने पर खुश। बोली, बानी पीटीआई ने कहा था ये केस मुंह के बल गिरेगा। आज वो फैसला आया जिसकी हमें उम्मीद थी। अभी इंसाफ के लिए तवील जिद्दोजहद करनी है। बंद कमरों में बनाया गया साइफर केस, इसमें कभी दम नहीं था। शाह महमूद 9 मई के केसेस में 5 जून तक रिमांड पर हैं। जैन कुरैशी ने कहा, 9 मई के केसेस की हकीकत ये है कि शाह महमूद कुरैशी कराची में थे, मौजूदगी कहीं भी साबित नहीं हुई। कौमी सलामती से बढ़कर कोई चीज नहीं है। उसके लिए तो किसी के लिए भी किसी खाने में माफी नहीं है। नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट को अपने सियासी मकासद के लिए, अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए बानी पीटीआई एक सियासी जलसे में साइफर लहराया। मुल्क की सलामती के साथ खेला गया। मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी को दांव पे लगाया गया। कौमी सलामती से बढ़कर कोई चीज नहीं। ऐसे लोगों के लिए किसी खाने में कोई माफी नहीं। साइफर खुफिया दस्तावेज था। झुटलाया नहीं जा सकता कि साइफर की एक कॉपी गायब है। वफाकी हुकूमत के तर्जुमान कानूनी उमूर बैरिस्टर अकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, बानी पीटीआई ने साइफर लहराकर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। बेहतर होता अदलिया इस केस को कौमी सलामती से जोड़ती और री ट्रायल के लिए भेजती। फैसला चैलेंज करना है या नहीं, तफसीली फैसले के बाद फैसला किया जाएगा। साइफर केस बढ़ गया। इस केस में इमरान खान जैसे लीडर को इतना अंदर रखा गया, इसका जवाब कौन देगा? कौन जिम्मेदार है इसका? ये केस किसने बनाया था? उन लोगों को सजा दिला के हम दम लेंगे जिन्होंने इस केस को बनाया, इस केस के बारे में गलत गवाहियां दी और इस केस के बारे में पूरी कौम को गुमराह किया। उन लोगों को सजा दिलाकर दम लेंगे जिन्होंने झूठा केस बनाया था। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का रद्द-ए-अमल। बानी पीटीआई की बरीयत पर मुबारकबाद। सूबाई असम्बली में खिताब के दौरान कहा, आज अवाम ने देख लिया कि साइफर केस खत्म हो गया। केस किसने बनाया था, कौन अब जवाब देगा? तोशाखाना से गाड़ियां लेने वालों में से कोई सदर, कोई वजीर आजम बना है। सब हिसाब के लिए तैयार रहें, हम हिसाब लेंगे। Command of the Constitution is negatively do not give them anything more. Yes. But positively, the one who is entitled to that, you must give him the reserve, that Yes. party the reserved seats. The balance cannot be tipped. Yes. सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फुल कोर्ट समाअत। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, क्या बेनिफिशरी जमातों में से कोई आपको सपोर्ट करता है? तमाम जमातों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त की मुखालफत कर दी। जस्टिस अतहर मनल्ला ने रिमार्क्स दिए, अवाम को किसी तौर उनके हक से महरूम नहीं किया जा सकता। इलेक्शन कमीशन का फर्ज था कि वो इस गलती को दुरुस्त कर लेता। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, अवाम ने किसी आज़ाद उम्मीदवार को नहीं बल्कि उनको वोट दिया जिनकी एक जमात हिमायत कर रही थी। जस्टिस मुनीब बोले, आइन के तहत किसी जमात को तनासब से ज्यादा नशिस्तें नहीं दी जा सकती, ना ही किसी जमात को मखसूस नशिस्तों के हक से महरूम रखा जा सकता है। आइन के मुताबिक मखसूस नशिस्तों का तवाजुन भी नहीं बिगाड़ा जा सकता।
lighter note, if I may mention, I was once faced with a bench and I said, my lords have decided the matter, I rest my case. I mean, ہم آپ کو سننے بیٹھے ادھر پھر ہم فیصلہ کر لیں گے. Nothing should be implied that minds have been made up. That's not a fair statement, and I do not accept it. چلیں فیصل صاحب آپ چلیں پلیز آرگیو کیجئے. چیف جسٹس اور جسٹس منیب اختر کے درمیان جملوں کا تبادلہ. چیف جسٹس نے کہا اگر آپ پہلے سے طے کر کے بیٹھ گئے ہیں تو میں اپنا کیس ختم کرتا ہوں. وکیل فیصل صدیقی کو کہا میرا خیال ہے ہم آپ کو سننے کے لیے بیٹھے ہیں. جسٹس منیب بولے فل کورٹ میں ہر جج کو سوال پوچھنے کا اختیار اور حق حاصل ہے. چیف جسٹس نے کہا فیصل صاحب آگے بڑھیں, میں نے ہلکے پھلکے انداز میں بات کی تھی. جسٹس منیب اختر بولے اس قسم کا غیر ذمہ دارانہ بیان تسلیم نہیں کیا جا سکتا. سپریم کورٹ نے یہ بھی آبزرویشن دی کہ اسی طرح سے آئین کی تشریح ہونی چاہیے تاکہ عوام ڈس انفرنچائز نہ ہو جائے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ ہمیں ہمارے 78 سیٹیں واپس دلائے گی. پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کا موقف ہے کہ مخصوص نشستیں ہمارا حق ہیں. امید ہے سپریم کورٹ ہماری 78 مخصوص نشستیں واپس دلائے گی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشانات لیے گئے. سپریم کورٹ نے آبزرویشن دی ہے کہ اس حوالے سے آئین کی تشریح ہونی چاہیے. ملک عامر ڈوگر نے کہا عوام نے جس پارٹی کو ووٹ دیا مخصوص نشستیں ان کا حق ہے. یہ پہلی دفعہ سنا ہے کہ جی خان نہیں تو پاکستان نہیں. ٹھیک ہے جی, اگر خان نہیں تو پاکستان نہیں تو چلے جائیں کہیں اور. آپ کو اگر پاکستان قابل قبول نہیں ہے تو بڑے مواقع ہیں, امیگریشن بڑے ملکوں کی ملتی ہے. 100 بسم اللہ, آپ کو کس نے روکا ہے؟ یہ کہنا کہ بانی پی ٹی آئی نہیں تو ملک نہیں تو پھر آپ امیگریشن لے لیں. وزیر اطلاعات عطا طارق کی پریس کانفرنس. کہا یہ لوگ ٹویٹ کر کے بیرونی سرمایہ کاری روکتے ہیں. آدھی پارٹی کہتی ہے ٹویٹ کی, آدھی کہتی ہے نہیں کی. یہ اپنی ہر کی ہوئی بات سے مکر جاتے ہیں. مہنگائی 29 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئی. معیشت ٹیک آف کر رہی ہے. پی ٹی آئی حصہ ڈالنا چاہے تو ہم ویلکم کریں گے. اسلام آباد سے منتخب قومی اسمبلی کے تینوں ارکان نے الیکشن ٹریبیونل پر اعتراض اٹھا دیا. طارق فضل چودھری, انجم اکیل اور راجہ خرم نواز نے ٹریبیونل کی تبدیلی کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست جمع کرا دی. موقف اپنایا, معزز ٹریبیونل غیر جانبداری سے کام نہیں کر رہا, ہمیں خدشہ ہے کہ انصاف نہیں ملے گا. کوئٹہ کے علاقے سنجدی میں کوئلے کی کان میں دم گھٹنے سے 11 مزدور جاں بحق. چیف مائنز انسپیکٹر کا کہنا ہے حادثہ گیس لیکیج کے باعث پیش آیا. جاں بحق ہونے والوں میں ٹھیکیدار اور مائن مینیجر بھی شامل. جاں بحق افراد کا تعلق سوات اور شانگلہ سے ہے. نماز جنازہ کے بعد میتیں آبائی علاقے روانہ کی جائیں گی. اسلام آباد میں برطانوی ہائی کمیشن کی گاڑی کی ٹکر سے پولیس اہلکار زخمی. حالت تشویشناک. حادثہ شارع دستور پر پیش آیا. ذرائع کا بتانا ہے غیر ملکی خاتون نے ٹریفک سگنل توڑ کر گاڑی موٹر سائیکل سوار پولیس اہلکار عامر کاکڑ پر چڑھا دی. پولیس کانسٹیبل کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا. کرپشن اور ناقص کارکردگی. وزیر اعظم کا پاکستان پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کے فوری خاتمے کا حکم. کہا پی ڈبلیو ڈی بطور ادارہ اپنے مقاصد کے حصول میں ناکام رہا. وزیر اعظم کی زیر صدارت حکومتی اخراجات کا حجم کم کرنے سے متعلق اجلاس. خصوصی کمیٹی کی رپورٹ. کمیٹی کی کچھ سرکاری اداروں کو ختم اور کچھ کو ضم کرنے کی سفارش. جسٹس بابر ستار کی فیملی کا ڈیٹا لیک کرنے اور سوشل میڈیا مہم کے خلاف توہین عدالت کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت دفاع سمیت مختلف اداروں کی جانب سے جمع کرائی گئی رپورٹ مسترد کر دی. دوبارہ رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت. جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے. جنہوں نے سوشل میڈیا مہم کا آغاز کیا ان کا پتہ لگائیں, جو اصل لوگ ہیں ان کا تعین کریں. جسٹس سردار اعجاز نے استفسار کیا کیا یہ بحث اتفاق ہے کہ ایک ہی روز 3 مختلف مہم چلائی گئیں. عدالت نے سماعت 3 ہفتوں تک ملتوی کر دی.
اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نکاح کیس دوسری عدالت منتقل کر دیا. سیشن جج محمد افضل نکاح کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت کریں گے. خاور مانکا کے اعتراض کے بعد سیشن جج شاہ رخ ارجمند نے کیس منتقلی کے لیے خط لکھا تھا. شاعر احمد فرحات کی درخواست ضمانت پر انسداد دہشت گردی عدالت مظفرآباد نے فیصلہ محفوظ کر لیا. ملزم کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اداروں کے خلاف نفرت انگیز پوسٹیں کی گئی تھیں. ایف بی آر نے نان فائلرز کے ساتھ فائلرز کی موبائل سمز بھی بلاک کرنا شروع کر دیں. متعدد شہریوں کے اکتوبر 2023 میں انکم ٹیکس ریٹرن جمع ہو چکے، لیکن ان کی بھی سمز بند کروا دی گئیں. ٹیکس ریٹرن فارم کی کاپی فراہم کرنے کے باوجود بھی سم بحال نہیں کی جا رہی. کچے کے ڈاکوؤں نے مغوی کو قتل کر کے لاش پھینک دی. شکارپور میں اغوا ہونے والے شہری کی لاش کوٹ شاہو کے کچے سے برآمد. پولیس کے مطابق ڈاکوؤں نے رئیس اقبال کو تشدد کر کے قتل کیا. دوسرا شخص شدید زخمی. اللہ ڈینو چاچڑ کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. دونوں کو گزشتہ شب اغوا کیا گیا تھا. کراچی میں جمالی پل کے قریب پولیس پر حملہ، ایک پولیس اہلکار شہید، دوسرا زخمی. شہید اہلکار کی شناخت یاسین کے نام سے ہوئی. ایس ایس پی ایسٹ کہتے ہیں ناکوں کی وجہ سے جرائم پیشہ افراد کوئی واردات نہیں کر پا رہے تھے، اس لیے انہوں نے پولیس پر حملہ کر دیا. اہل کراچی خوف کے سائے میں زندگی گزار رہے ہیں. کراچی پر خوف مسلط کر رکھا ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ڈاکوؤں نے 5 ماہ کے دوران 78 شہریوں کو قتل کر دیا. جرائم پیشہ عناصر سندھ حکومت کی مرضی کے بغیر پنپ نہیں سکتے. کیا کسی دوسرے شہر میں لوگوں کو ایسے مارا جاتا ہے؟ جن کا کام حفاظت کرنا ہے بس ان کی حفاظت ہو رہی ہے. کراچی پولیس کا احتجاج کرنے والے اساتذہ پر لاٹھی چارج. ریڈ زون جانے کی کوشش کرنے والے کئی اساتذہ کو حراست میں لیا. مذاکرات کے بعد گرفتار اساتذہ کو رہا کر دیا گیا. سیکرٹری تعلیم نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروا دی. اساتذہ کا کہنا ہے 3 دن میں مطالبات پر عمل درآمد نہیں ہوا تو پھر احتجاج کریں گے. لکی مروت میں پولیو ڈیوٹی پر تعینات پولیس اہلکار پر حملہ. اہلکار بستر علی زخمی ہو گیا. پولیس کی جوابی کارروائی میں ایک دہشت گرد مارا گیا، دوسرا زخمی. دستی بم اور بڑی تعداد میں ہتھیار برآمد. چمن میں ٹنڈا بردار افراد کا انسداد پولیو ٹیم پر حملہ. خاتون رضاکار، 2 لیڈیز اور 1 پولیس اہلکار زخمی. مشتعل افراد کی اسلحہ اور ویکسین چھیننے کی کوشش. ملزمان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج. ملک کے 66 مخصوص اضلاع میں انسداد پولیو مہم. 1,65,00,000 سے زائد بچوں کی ویکسینیشن کا ہدف. دہشت گرد اسرائیل کے جنگی جرائم. بے گھر فلسطینیوں پر وحشیانہ بمباری سے باز نہ آیا. 24 گھنٹوں میں مزید 40 فلسطینیوں کو شہید، سینکڑوں کو زخمی کر دیا. رفح پر زمین اور فضا سے آگ اور بارود کی بارش جاری. خان یونس میں ہسپتال اور پناہ گزین کیمپوں پر وحشیانہ بمباری. غزہ میں صہیونی فوج کی دہشت گردی سے کوئی جگہ محفوظ نہیں. شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 36,479 ہو چکی. 82,800 کے قریب زخمی ہیں. اسرائیل کا جدید ایئر ڈیفنس سسٹم لبنان سے ہونے والے حملے روکنے میں ناکام. حزب اللہ نے کریات شبنا بستی پر راکٹوں کی بارش کر دی. 2 افراد زخمی ہو گئے. 3 مقامات پر گرنے والے راکٹوں سے آگ بھڑک اٹھی. متعدد گھروں کو نقصان پہنچا ہے. علاقے میں خوف و ہراس. ہاکی نیشنز کپ میں پاکستان کی دھماکے دار پرفارمنس. کینیڈا کو 8-1 سے آؤٹ کلاس کر دیا. رانا وحید اشرف نے 4 گول سکور کیے. غضنفر علی نے 2 بار گیند جال میں پہنچائی. پاکستان تیسرے میچ میں بدھ کو فرانس سے ٹکرائے گا. T20 ورلڈ کپ میں جنوبی افریقہ کے خلاف سری لنکا 77 رنز پر ڈھیر. 4 کھلاڑیوں نے کھاتا کھولنے کی زحمت ہی نہیں کی.
कौशल मेंडिस 19 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। नौरतिया की 4 विकेटें। आज के पहले मैच में नामीबिया ने ओमान को सुपर ओवर में शिकस्त दी। ओमान ने पहले बैटिंग करते हुए 109 रन बनाए। जवाब में नामीबिया की टीम भी 109 रन तक महदूद रही। सुपर ओवर में नामीबिया ने रिकॉर्ड 22 रन बनाए। ओमान के बैटर्स 10 रन बना सके। जैसा देश वैसा भेस, डैलस में मौजूद पाकिस्तानी खिलाड़ी काउबॉय बन गए। शाहीन आफरीदी की हॉलीवुड हीरो की तरह एंट्री। आईसीसी ने वीडियो जारी कर दी। हारिस रऊफ, इफ्तिखार अहमद और शादाब ने भी काउबॉय हैट में पोज बनाए। बाबर आजम ने साइम को देखकर तारीफ की। मेगा इवेंट के लिए खिलाड़ियों का फोटो शूट, मजाक मस्ती चलती रही। टीम का पहला ट्रेनिंग सेशन बारिश से मुतासर, खिलाड़ियों ने लाइट प्रैक्टिस की। पाकिस्तान अपना पहला मैच 6 जून को मेजबान अमेरिका के खिलाफ खेलेगा। T20 वर्ल्ड कप में होगी डॉलर की बरसात। आईसीसी ने मेगा इवेंट की इनामी रकम का ऐलान कर दिया। 1,12,50,000 डॉलर की मजमूई इनामी रकम टीमों में तकसीम होगी। फातेह टीम $24,50,000 की हकदार होगी। रनर अप टीम को $12,80,000 मिलेंगे। सेमीफाइनल हारने वाली टीम $7,87,000 पाएंगी। 9वीं से 12वीं पोजीशन की टीमों को $2,47,000 मिलेंगे। बाकी टीमों को $2.25 लाख मिलेंगे। नॉकआउट्स के अलावा टीमों को हर मैच में कामयाबी पर $31,154 मिलेंगे। T20 वर्ल्ड कप का जोश। ARY न्यूज पर क्रिकेट का शो हर लम्हा पुरजोश। स्टार क्रिकेटर बासित अली और कामरान अकमल के माहिराना तज्जिए। अदाकार और हिदायतकार यासिर नवाज आज बनेंगे हर लम्हा पुरजोश के मेहमान। खेलेंगे मासूमाना खेल। आदि और मुस्तफा चौधरी चुटकुलों से मुस्कुराहटें बिखेरेंगे। अजीम बॉक्सर मोहम्मद अली की 8वीं बरसी। रिंग किकिंग हैवीवेट बॉक्सर मोहम्मद अली 61 मुकाबलों में 56 बार फाते रहे। 3 मरतबा वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप का एजाज भी हासिल किया।